बरकातुह। आज की गुफ्तगू का मौजू है बच्चे की पैदाइश का सुन्नत तरीक़ा क्या है। देखिए, औलाद अल्लाह की तरफ से एक नेमत है। क़ुरान करीम में अल्लाह ताला का फरमान है, लिल्लाहि मुल्कुस समावाति वल अर्ज़। आसमान व ज़मीन की सारी मिल्कियत ये अल्लाह ताला के लिए है। यख़्लुक़ु मा यशा, अल्लाह ताला ही जो चाहे वो पैदा करते हैं। यहबु लिमन यशाउ इनासा, अल्लाह ताला जिसको चाहते हैं सिर्फ बेटियां ही बेटियां अता फरमाते हैं। वयहबु लिमन यशाउ ज़ुकूर, और जिसको चाहते हैं सिर्फ बेटे ही बेटे अता फरमाते हैं। औ युज़व्विजुहुम ज़ुकरानम व इनासा, और जिसको चाहते हैं बेटे और बेटी दोनों अता फरमाते हैं। वयजअलु मन यशाउ अक़ीमा, और जिसको चाहते हैं कुछ नहीं देते हैं, औरत को बिल्कुल बांझ रखते हैं। इन्नहु अलीमुन क़दीर, वो बेहतर तरीके से जानने वाले हैं कि किसको क्या देना है, कब देना है। तो ये हो गई अल्लाह ताला की रज़ा और अल्लाह की कुदरत है कि जिसको जो चाहें और जब चाहें अता फरमाते हैं। फिर अल्लाह ताला हमें और आपको अगर औलाद की नेमत से नवाज दे तो उसमें सुन्नत तरीक़ा क्या है। सबसे पहला काम यह है कि जब बच्चा पैदा हो जाए तो उसके दाहिने कान में अज़ान दी जाए और बाएं कान में तकबीर कही जाए। अगर बच्चा अस्पताल में पैदा हुआ है और गुंजाइश है तो वहाँ पर अज़ान दें, और अगर गुंजाइश नहीं है और घर पे जब आना हो, घर आ चुके हैं, तब उसके दाहिने कान में अज़ान और बाएं कान में हम तकबीर कह सकते हैं। अज़ान देने में हाफिज़ या आलिम का होना ज़रूरी नहीं है। जो भी अज़ान दे सकता है, अज़ान के कलिमात जिनको मालूम हैं, वो आदमी बच्चे के कान में अज़ान भी दे सकता है और इक़ामत भी कह सकता है। अज़ान देने का फ़ायदा क्या है? सबसे पहला फ़ायदा ये है कि चूँकि बच्चा अभी अभी दुनिया में आया है और जब हम उसके कान में अज़ान देंगे तो सबसे पहले उसके कान में अल्लाह और उसके रसूल का नाम पहुँचेगा। उसकी बरकत से ये होगा कि वो औलाद, वो बच्चा नेक होगा। अज़ान देने का दूसरा फ़ायदा ये है कि चूँकि अज़ान से सबसे ज़्यादा शैतान को तकलीफ़ होती है, तो जब हम बच्चे के कान में अज़ान देंगे तो बच्चा शैतान के फितने से महफूज रहेगा। और अज़ान देने का तीसरा फ़ायदा ये है कि बच्चे को उम्मुस सिबियान जैसी ख़तरनाक बीमारी नहीं लगेगी। उम्मुस सिबियान कहते हैं ऐसी बीमारी को जिसमें बच्चे सूख जाते हैं। ये हो गया पहला काम। दूसरा सुन्नत तरीक़ा ये है कि तहनीक कराई जाए। तहनीक कहते हैं कोई बुज़ुर्ग, कोई नेक आदमी है और वो अपने मुंह में कोई खजूर या कोई छुहारा या इसी तरीके से कोई मीठी चीज़ अपने मुंह में लेगा, चबाएगा और फिर अपने मुंह से निकाल करके बच्चे के मुंह में डाल देगा। तहनीक का फ़ायदा ये है, पहली बात तो ये है कि सुन्नत अदा हो रही है, और दूसरा फ़ायदा ये है चूँकि बुज़ुर्ग आदमी का लुआब बच्चे के मुंह में जा रहा है और इसकी बरकत से बच्चा नेक होगा, सालेह होगा। तहनीक का दूसरा फ़ायदा ये है चूँकि हम कोई भी चीज़ बच्चे के मुंह में डालेंगे तो बच्चा अपने ज़बान को हिलाएगा, तो जब ज़बान को हिलाएगा तो उसको दूध पीने में आसानी होगी और माँ का दूध वो आसानी से पी सकेगा। तीसरा काम ये है कि बच्चे का अच्छा सा नाम रखना। हदीस पाक में आता है कल क़यामत के दिन लोगों को उनके अच्छे नामों के साथ पुकारा जाएगा।
نام میں 4 باتوں کا لحاظ رکھنا ضروری ہے۔ سب سے یہ ہے کہ پہلا کام یہ ہے کہ جب ہم نام رکھیں تو ایسا نام رکھیں جو اللہ تعالیٰ کو سب سے زیادہ محبوب اور پسند ہو۔ حدیث پاک میں آتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کو 4 نام بہت پسند ہیں، 2 بہت زیادہ محبوب ہیں اور 2 سچے نام ہیں۔ ان میں سے پہلا عبداللہ اور عبد الرحمن، یہ اللہ تعالیٰ کو بہت محبوب نام ہیں، اور حارث اور حمام، یہ اچھے اور سچے نام ہیں۔ دوسرا یہ ہے کہ انبیاء علیہم السلام کے جو نام ہیں ان کے ناموں جیسا اپنے بچوں کا نام رکھیں، جیسے ابراہیم، اسماعیل، اسحاق، اور اسی طریقے سے جو بھی انبیاء ہیں ہم ان کے مطابق بچے کا نام رکھ سکتے ہیں۔ تیسرا یہ ہے کہ بچے کا نام صحابہ کرام یا بزرگان دین کا جو نام تھا ان کے ناموں کے ساتھ رکھیں۔ اور چوتھا یہ ہے کہ اگر یہ نہیں ہو سکتا تو ہم بچے کا نام رکھیں تو کوئی ایسا نام رکھیں جس کا معنی اور جس کا مطلب اچھا ہو، نیک ہو۔ اور ایک چیز اور آپ کو بتا دوں، ہمارے استاد صاحب ایک لطیفہ سناتے تھے کہ ایک مرتبہ ایک شخص کسی عالم، کسی بزرگ کے پاس گیا اور جا کر کے ایک مٹھائی کا ڈبہ پیش کرتا ہے اور کہتا ہے حضرت ہمارے یہاں اولاد پیدا ہوئی ہے اور اس کی خوشی میں مٹھائی کا ڈبہ لایا ہوں۔ حضرت اسے قبول فرماتے ہیں، اس کے بعد پوچھتے ہیں کہ آپ نے بچے کا نام کیا رکھا ہے؟ اب وہ کہتے ہیں کہ ہماری بیوی ماشاءاللہ پڑھی لکھی ہے، قرآن روزانہ پڑھتی ہے، تو قرآن میں ایک نام ملا ابلیس، ہماری بیوی کو پسند آیا اور اس نے یہ نام رکھ لیا۔ تو قرآن میں جتنے الفاظ ہیں انبیاء علیہم السلام کے جو نام ہیں اللہ تعالیٰ نے ان کی تعریفیں بیان فرمائی ہیں، اور جو دین کے دشمن جیسے فرعون، نمرود اور اسی طریقے سے شیطان، ان کی برائیاں بتلائی ہیں۔ تو ایسا نہیں ہے کہ جو بھی قرآن میں ہو ہم نام رکھ لیں۔ چوتھا کام یہ ہے کہ بچے کے سر کو مڈوانا اور سر کے جو بال ہیں ان بالوں کے وزن کے برابر سونا یا چاندی تقسیم کرنا۔ جب بچے کا ہم سر مڈوائیں گے تو اس کا فائدہ یہ ہے کہ چونکہ بچہ ماں کے پیٹ سے جب پیدا ہوتا ہے تو اس کے سر کے بالوں میں بہت ساری گندگی جمع رہتی ہے، اور جب ہم سر کو مڈوا دیں گے تو وہ گندگی ختم ہو جائے گی، اور جس سے فائدہ یہ ہوگا کہ بچے کو سننے کی اور دیکھنے کی اور سمجھنے کی صلاحیت یہ بڑھ جائے گی۔ اور دوسرا فائدہ یہ ہے کہ ہم جب بالوں کے برابر سونا یا چاندی تقسیم کریں گے تو یہ ہمارے اندر خوشی ہے، اور پھر ہم وہ رقم کسی غریب کو دیں گے تو غریب بھی ہماری خوشی میں شریک ہو جائے گا، اور غریب کی دعا کی برکت سے ہماری اولاد جو ہے وہ نیک بنے گی۔ پانچواں کام یہ ہے کہ بچے کا عقیقہ کرنا۔ اگر لڑکا پیدا ہوا تو اس کے لیے 2 بکرے، اور اگر لڑکی ہے تو اس کے لیے 1 بکرے کا انتظام کرنا، اور اگر گنجائش نہیں ہے تو لڑکے کے لیے 1 بکرا بھی کافی ہو سکتا ہے۔ اور چھٹا کام یہ ہے کہ اگر لڑکا ہے تو 7ویں دن ختنہ کرنا، اگر 7ویں دن نہیں ہو سکتا ہے تو 14ویں دن، 21ویں دن، یا جب بھی موقع ملے تو ہم ختنہ کریں۔ اور عقیقے کا بھی اسی طریقے سے ہے، اگر ہم 7ویں دن ہمارے اندر طاقت نہیں ہے تو 14ویں دن، 21ویں دن، یا اس کے مطابق جب بھی ہمارے پاس وسعت ہو، طاقت ہو، تو ہم بچے کے لیے عقیقہ بھی کر سکتے ہیں اور ختنہ بھی کر سکتے ہیں۔ امید کرتا ہوں آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو اس کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں، اور زیادہ سے زیادہ لوگوں کو اس چینل سے جوڑیں تاکہ اسی طریقے سے قیمتی جو باتیں ہیں وہ آپ تک آسانی سے پہنچتی رہیں، اور اس چینل کو دوسروں تک شیئر بھی کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔